ناظرین آپ کو پنڈی کھیپ سے خبر دیں گے، ایک ہفتہ جاری رہنے والا سالانہ نیٹو بیڈمنٹن ٹورنامنٹ زیر انتظام سعودی اسد اختتام پذیر ہو گیا۔ اس ٹورنامنٹ میں آل پاکستان سے کل 32 ٹیموں نے حصہ لیا۔ ٹورنامنٹ کے اوپننگ میچ پر شائقین کے لیے شاندار گھوڑا ڈانس کا اہتمام بھی کیا گیا تھا، جبکہ میچ کے ہر روز شہر بھر کی معتبر شخصیات اس ٹورنامنٹ کی مہمان خصوصی بنی۔ فائنل میچ نیڈو بیڈمنٹن کلب اور اسلام آباد سے آئی ہوئی ٹیم فرینڈز بیڈمنٹن کلب کے درمیان کھیلا گیا، جو ایک کانٹے دار مقابلے کے بعد فرینڈز کلب نے اپنے نام کر لیا۔ فائنل میچ کے مہمان خصوصی رئیس اعظم ملک عمران تھے، جنہوں نے رنر اپ اور ونر اپ ٹیموں میں ٹرافی اور نقد انعامات تقسیم کیے۔ سعودی اسد اور ان کی ٹیم کی جانب سے اتنا اچھا ٹورنامنٹ آرگنائز کروانے پر اہل علاقہ نے خراج تحسین پیش کیا اور یہ امید بھی ظاہر کی آئندہ بھی اسی طرح اچھے ٹورنامنٹ کا انعقاد کروایا جائے گا۔